بسم الله الرحمن الرحیم، ہم بنا رہے ہیں بیف کڑھائی 1 کلو، یہ ہم ڈالیں گے ٹماٹر اور ہری مرچ کا پیسٹ 1 چمچ، 2 چمچ ڈال اچھی طرح کلو بیف کڑھائی ہے، تو اس کے حساب سے ہم ریسپی استعمال کریں گے، ڈالیں گے 1 چمچ کوٹا لال مرچ، 1 چمچ دھنیا کوٹا ہوا، 1/2 teaspoon ڈالیں گے کڑھائی گوشت نیشنل، تھوڑا فرائی کریں گے، اس کے علاوہ تقریباً 1 پاؤ گھی ڈالیں گے، گرین چلی ڈالیں گے، ادرک ہم تقریباً 2 منٹ تک ایسے فرائی کریں گے، یہ بیف کڑھائی ہے 1 منٹ، ہلکی آنچ میں ہم یہ پکا رہے ہیں، اس کو تیز آنچ میں یہ بیف کو پہلے ہم نے بوائل کیا تھا کوکر میں 10 منٹ لگایا تھا، بوائل بھی کر ہم اس کو فرائی کریں گے، اب یہ ماشاء اللہ فرائی ہو گیا ہے، تو آپ اس میں ہم ڈالیں گے ڈرائی تقریباً 1 پاؤ، دو سے 3 منٹ اس کو بھی فرائی کریں گے،
है काली मिर्च हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून डाला है इसमें क्रीम डालिया डालेंगे गरम मसाला हाफ टी स्पून, हमारी कढ़ाई 11 किलो